بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ دوستو، ایک شخص علی صوبہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ علیہ السلام نے پوچھا کہ تم اتنے پریشان کیوں ہو؟ اس نے عرض کی کہ حضرت عزرائیل علیہ السلام نے مجھ پر خوفناک نگاہ ڈالی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے دریافت کیا کہ اب تو مجھ سے کیا چاہتا ہے؟ اس نے عرض کی کہ آپ علیہ السلام ہوا کو حکم دے کہ وہ مجھے ہندوستان پہنچا دے کہ شاید میری جان بچ جائے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہوا کو حکم دیا کہ اسے ہندوستان کی زمین پر پہنچا دے۔ ہوا نے اس کو سومنات کے علاقے میں پہنچا دیا۔ لوگ اپلاس سے بھاگتے ہیں کیونکہ حرص اور خواہش ان کا لقمہ ہے۔ اپلاس کا ڈر اس شخص کے خوف کی مثال سمجھ، اور حرص اور کوشش کو ہندوستان سمجھ۔ اگلے روز دربار لگا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے حضرت عزرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ تو نے اس شخص کو غصے سے کیوں دیکھا کہ وہ اپنے گھر والوں سے جدا ہو گیا؟ حضرت عزرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ اے لازوال جہاں کے بادشاہ، وہ غلط سمجھا اور اس کو اس کے خیال نے بہکایا۔ اللہ عزوجل نے مجھے آج اس کی جان ہندوستان نکالنے کے لیے کہا تھا، اور میں اس کو یہاں دیکھ کر حیران تھا اور اس فکر میں مبتلا تھا کہ کیا یہ اتنی جلدی اپنی موت کے وقت پر ہندوستان پہنچ بھی پائے گا کہ نہیں۔ میں جب حکم الہی کے مطابق اس کی جان نکالنے ہندوستان پہنچا تو میں نے اسے وہاں موجود پایا۔ تو ناظرین، یہ تھی ایک خوبصورت واقعہ۔ امید کرتا ہوں کہ یہ واقعہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ہے تو مزید واقعات سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔